بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ایک فقہی مسئلہ یہ بیان کرنا ہے، جو شخص جماعت قائم ہے اور امام قاعدے میں ہے، پہلا قاعدہ اس میں ہے اور اب یہ اللہ اکبر کہہ کر کے بیٹھا اور امام صاحب کھڑے ہو گئے، یا اس نے التحیات شروع کیا اور امام صاحب کھڑے ہو گئے، تو اس مقتدی پر واجب ہے کہ التحیات پورا کرے اور پھر کھڑا ہو، اور ہو سکے کہ جلدی تاکہ امام صاحب پھر رکوع میں نہ چلے جائیں، اس اعتبار سے التحیات پورا کرے اور پھر امام کے ساتھ کھڑا ہو. اگر التحیات نہیں پڑھی یا ادھوری پڑھ کر کے کھڑا ہو گیا تو اس کی نماز مکروہ تحریمی ہوگی اور اسے دہرانا ہوگا. اسی طرح اگر قائد اخیرہ میں امام صاحب تھے اور یہ بیٹھا اور ابھی شروع کی التحیات اور امام صاحب نے سلام پھیرا، تو بھی اس پر واجب ہے کہ التحیات پوری کرے اور پھر اس کے بعد نماز کو پورا کرنے کے لیے کھڑا ہو.